سوال کا لفاف جی بھائی نے ایک سوال کیا کہ شادی میں لوگ گفٹ وغیرہ لفافے دیتے ہیں تو اسی کی حقیقت ہے اور لفافے بڑے ٹینشن نہیں ہیں اس لیے کہ بہت ساری بار شادی میں جب جاتے تھے چھوٹے تھے ہم تو اگر شادی میں گئے تو لفافہ لے جانا اور لفافہ نہیں تو شادی میں نہیں جانا اتنا خطرناک ٹینشن تھا وہ ٹھیک ہے مطلب شادی رہی ایک طرف دعوت قبول کرنا لیکن بولے لفافہ نہیں دے تو اچھا سامنے والے واقعی برا مانتا ہے کہ لفافہ نہیں لائے تو اب یہ بھی بیچارہ سوچتا تھا کہ پھر جاؤں یا نہیں جاؤں ٹھیک ہے تو یاد رکھیے ولیمہ سنت ہے تو اگر کوئی ولیمے کی دعوت دے یا اس کے علاوہ کوئی بھی حلال دعوت دے ان دعوتوں کو آپ کو قبول کرنا چاہیے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا مسلمان کے مسلمان پہ پانچ حق ہے ایک روایت میں اور ایک روایت میں مسلمان کے مسلمان پہ سات حق ہیں. تو پانچ حق کے اندر آتا ہے سلام کرے تو جواب دے, چھینک آئے تو جواب دے, دعوت دے تو جائے, بیمار ہو جائے تو بیمار پرسی کرے, مر جائے تو اس کی جو جنازے میں شامل ہو, اور ایک مہ قسم ڈالے یا پھر وعدہ کوئی کرے قسم ڈالے تو قسم کو پورا کرے. ٹھیک بہرحال لیکن مشہور روایت پانچ والی ہے. تو پانچ کے اندر اور سات میں بھی الفاظ ہے دعوت دے تو قبول کرے. اب دعوت دی کسی نے قبول کرنا ہے لیکن ہمارے پاس ایک سسٹم ہے وہ تکلفات کا جس میں کچھ دینا ضروری ہے اور مردوں میں تو آج الحمدللہ کم ہو گیا, بہت کم ہو گیا, لیکن عورتوں میں آج ہی باقی تحفہ نہیں لے کے دعوت میں نہیں جاتی بیچاریاں چونکہ سامنے والا بھی ایکسپیکٹ کرتا ہے اور اسی کا نتیجہ ہے. اب آج گاؤں میں جائیے آپ بڑی بہترین جو لوگ کبھی کبھار گاؤں چلے جاتے تو ہاں یہ کیا ہو رہا, ان کے طرف سے دو روپئے, ان کی طرف سے پانچ روپئے, ان کی طرف دس روپئے, ان کی طرف سو روپئے, ان کی طرف دو سو روپئے, ان کی طرف ہنڈا, ان کی طرف سے بھگونا, ان کی طرف سے یہ ہر وہ سارے اعلانات ہوتے ہیں اور نیا نہیں ہوتا. یہ کیا ہو رہا ہے, کیوں بتا رہے؟ اس لیے بتا رہے بھائی کہ ہم آئے تھے دیکھ کر جا رہے, کچھ بغیر دے کے نہیں گئے, ہم کھلا کھائے تو کچھ دیے. اور ایک رسم یہ بھی ہے کہ کچھ کھائے کسی کا تو کچھ دینا چاہیے, ان کی کچھ مدد ہوتی. دیکھیے شادی میں مدد کرنا اگر ارادہ ہے مطلب ولیمہ وغیرہ کے لیے کسی کی تو یہ تو ٹھیک ہے, کوئی مسئلہ نہیں. شادی کے دن کون سی مدد ہے بھائی, خرچہ کر دیا اس نے پورا, مطلب ادھار لو بول رہے کیا آپ اس کو, پہلے کرتے جا کر پہلے کچھ دے کر آتے. لیکن کسی کو کچھ دینا لفافے میں یا یوں ہی, یہ دینے کے تعلق سے ہم اس کو منع نہیں کر سکتے, یہ دیا جا سکتا ہے. اس کو عام طور سے ہندوستانی الفاظ میں سوغات بولتے ہیں, تحفہ بولتے ہیں, یا سمجھ لینا یہ کبھی اسٹیٹس کے اعتبار سے, یہ محبت کا ہوتا ہے. جیسا میں ایک واقعہ سناتا ہوں, میں ایک جگہ گیا راجستھان میں اور وہاں یہ بہت چلتا ہے سسٹم, تو بہت خوش ہوتے ہیں لوگوں سے, اچھے لوگوں سے, نیک لوگوں سے, اور وہ ایسے ہاتھ ملائیں گے نا تو دس روپئے ہی دیتے, زیادہ نہیں دیتے, دس روپئے ہاتھ میں دیں گے. وہ سوغات بولتے ہیں, محبت ہے ہماری, غریب بھی لوگ ہوتے ہیں ہمارا گاؤں وغیرہ میں, دیتے ہیں لیکن لاکھ کوئی ایسا بائنڈنگ نہیں, لیکن برابر لا کر دیں گے. میں جب پہلی بار گیا کسی نے ہاتھ ملا تو میں بولا ہاتھ میں کیا رکھ دیا اس نے, اپنے کو وہ والی عادت نہیں نا, عادت ہی نہیں. اب ٹینشن آ گیا یہ کہ ہاتھ میں کیا, اچھا میں ہاتھ چھوڑ بھی نہیں سک رہا, بازو والے پوچھ رہا ہوں کچھ رکھ رہے ہاتھ میں, لوں کیا نہیں لوں. تو میں بولے یہ محبت سے دیتے لوگ, پیسے سے آپ کی مدد نہیں کر رہے, ان کو معلوم آپ فلائٹ سے آ بیٹھتا وہ دے بھی نہیں سکتے, وہ محبت سے دے دے اور یہاں سسٹم ہے رکھ لیجیے آپ. تو میں نے پھر محبت سے دیا, میں نے رکھا ان کو اور میں نے جزاک اللہ کہا, تو بولے نہیں رکھو, بولے میں بہت اچھا تم نے بیان دیا, ایک بوڑھے آدمی. تو کئی لوگوں نے دیا تو بولے یہاں ایسا پیسے نہیں, وہ ایک محبت ہے. بہت سارے لوگ کسی کے بچے کو دیکھیں گے, کچھ دیکھیں گے تو پیسے نکال کے دیتے, اس لیے نہیں کہ غریب بچہ اس لیے دے رہے, کچھ نہ کچھ تو دوں یار محبت سے, بچہ کچھ لے لیں گا, سمجھ رہے نا. سوغات بولتے ہیں ایک محبت, تو یہ بالکل جائز ہے, یہ شادی میں بھی ہو سکتا ہے غیر شادی میں, لیکن اگر وہ رسم ہے تو توڑنا چاہیے. دعوت دی گئی قبول کرنا چاہیے, لیکن اس کے لیے وہ تحفہ دینا لفافہ دینا یہ ضروری نہیں. اس طرح بہت سارے لوگ بولتے ہیں وہ 51 روپئے دیتے, 151 روپئے دیتے, یہ بہت چلتا ہے ہمارے پورے دکن کے اندر پیسے دیتے ہیں. اس کا کیا ہے, دیکھیے اگر وہ 51 یا 151 یا یہ روپیہ اس لیے دے رہا ہے کہ یہ آڈ فگرس ہیں, ہے نا, اور ابو داؤد کی روایت ہے واللہ وتر و یحب الوتر, اللہ جو ہے آڈ ہے اور آڈ کو پسند کرتا ہے, چونکہ ہر آڈ کا آپ ڈیوائڈ کریں گے تو ریمائنڈر 1 آتا ہے, تقسیم جب کریں گے تو بچتا آخر میں 1 ہے. اس لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی کوئی کام کرتے تھے 1 3 5 کرتے, 1 کھجور کھاتے پھر 3 کھاتے, آڈ, چونکہ آڈ کا ریمائنڈر 1 آتا ہے, مطلب اس کو جب بھی آپ تقسیم کریں گے 1 بچتا ہے آخر میں. تو اللہ آڈ ہے وتر اور پسند کرتا ہے آڈ کو, تو اس اعتبار سے کوئی بڑا اگر دینا ہے تو پھر آڈ دوں. آڈ نمبرس 51 آڈ نمبر, 151 آڈ نمبر, اس اعتبار سے پھر تو کہنے کہ آپ ہر کام آڈ میں کرتے ہیں, رسمی نہیں لیکن یہ, لیکن کبھی کبھار رسمیں بھی کوئی غلط نہیں ہوتی, ایسا آڈ کا سسٹم صحیح ہے, مطلب پسند کیا گیا آپ نے پسند کیا آڈ چیزیں کرنا, تا عدد جس کو بولتے ہیں آڈ فگرس آڈ نمبرس, بہرحال کوئی اس میں حرج نہیں ہے. تو لہٰذا اگر وہ خوشی سے دے رہا ہے یا تحفتاً دے رہا ہے کہ بھائی میں اگر تحفہ دوں گا تو کیا آئیں گا, لیکن اگر کیش دوں تو کچھ لے لیں گا, حرج نہیں. لیکن اگر وہ رسم ہے جس کی وجہ سے آپ ایک واجب چیز کو نہیں کر رہے, دعوت قبول کرنا واجب ہے تو لفافہ دینا نہیں ہے, تحفے دینا سنت ہے واجب نہیں ہے, تو ایک آپ سنت اور ایک اچھے عمل خالی جس کو بولیں گے مباح عمل کے لیے آپ واجب چھوڑ دے رہے ہیں, کیا دعوت قبول نہیں کریں؟ تو میں کہتا ہوں دعوت میں جائیے, دینا ہے تو آپ دے سکتے,
ये कोई वाजिब और ज़रूरी बिल्कुल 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 नहीं है। जो देता है दे, जो लेने में भी इंशाल्लाह कोई हर्ज नहीं, चूँकि बताया ना एक चीज़ है, मतलब इसको हराम हलाल नहीं बोल सकते हम, लेकिन अगर वो जुल्म हो रहा है किसी पर तो एक अलग बात है, लेकिन यहाँ जुल्म नहीं, ये मेहमान देते हैं, लड़की का वालिद नहीं दे रहा सबके तरफ, बल्कि मेहमान देते हैं। मैं समझता हूँ उसके लेने में इंशाल्लाह कोई कबाहत, कोई बुराई, सौगात के तौर पर, तोहफे के तौर पर, मदद भी के तौर हो सकता है इसमें शामिल, या तोहफा तुम अपनी पसंद से लो इस माने में वो किया जा सकता है। इसमें इंशाल्लाह शरई एतबार से कोई कबाहत नहीं, जब तक कि कोई रस्म या इसके साथ कुछ और चीज़ जुड़ी ना हो। मेरे सामने जो बात थी वो ये थी, इसकी एतबार से मैंने ये जवाब देना मुनासिब समझा। जी।